أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر قسم ہے زمانے کی. إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان بے شک انسان لفی خسر البتہ خسارے میں ہے نقصان میں ہے. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين سوائے ان لوگوں کے آمنوا جو ایمان لائے وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے اچھے کام کیے وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ اور ایک دوسرے کو حق کی تلقین کی وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی.